आज हम पढ़ेंगे एंट्रेंस ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स इन ह्यूमन बॉडी, यानी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स इंसान के जिस्म में कैसे एंटर होते हैं या दाखिल होते हैं, इसके बारे में हम अपनी आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स क्या होते हैं? माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का जो वर्ड है, जो लफ्ज है, इसमें माइक्रो का मतलब होता है टाइनी, यानी बहुत ज्यादा छोटे छोटे, और ऑर्गेनिजम्स का मतलब होता है लिविंग थिंग्स, यानी जानदार अशिया। तो इस तस्वीर में ये जो छोटे छोटे हमें मुख्तलिफ रंगों में जो छोटी छोटी चीजें नजर आ रही हैं, ये कहलाती हैं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। और ये इतनी छोटी होती हैं कि इनको देखने के लिए हमें माइक्रोस्कोप का इस्तेमाल करना पड़ता है। माइक्रोस्कोप इस तरह की एक मशीन सी होती है जिसकी मदद से हमें ये छोटे छोटे ऑर्गेनिजम्स नजर आते हैं। वैसे हम आम आंख से इसे नहीं देख सकते, इसको देखने के लिए हमें माइक्रोस्कोप की जरूरत पड़ती है। तो इनमें से कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ऐसे होते हैं जो कि फायदेमंद होते हैं, लेकिन ज्यादातर जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो बीमारियों की वजह बनते हैं। और इस तरह के माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को कहा जाता है जर्म्स, यानी जरासीम। तो जर्म्स क्या करते हैं? जर्म्स डिजीज कॉज करते हैं, यानी बीमारी की वजह बनते हैं। तो ये जर्म्स या माइक्रो ऑर्गेनिजम्स इंसानों के जिस्म में मुख्तलिफ तरीके से दाखिल होते हैं। तो इनके दाखिल होने का, यानी माइक्रो ऑर्गेनिज्म की एंट्रेंस का एक तरीका होता है हवा के थ्रू, यानी बाय एयर। तो हवा के थ्रू ये इंसान के जिस्म में कैसे दाखिल होते हैं, इसके लिए हम अपने सामने यहाँ पे इस तस्वीर को ले आते हैं और इस तस्वीर की मदद से समझते हैं कि किस तरह से ये जो जर्म्स होते हैं या माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, ये ह्यूमन बॉडी में दाखिल होते हैं या एंटर होते हैं। तो हवा, जैसे कि हम सब जानते हैं कि हमारे इर्द गिर्द हर जगह पे क्या चीज मौजूद होती है? एयर, यानी हवा। अब अगर एक मरीज, मिसाल के तौर पे एक जुकाम का मरीज है, जुकाम जिसे कॉमन कोल्ड कहा जाता है और पेशेंट कहते हैं मरीज को। जैसे यहाँ पे इस तस्वीर में ये एक मरीज दिखाया हुआ है जिसको क्या है? कॉमन कोल्ड है, या आम जो जुकाम होता है वो है। तो इस तरह से ये क्या है? एक पेशेंट है। तो अगर एक मरीज स्नीज करता है, यानी छींकता है, या कफ करता है, या खांसता है, तो इस बीमारी के जो जरासीम होंगे, यानी जुकाम के जो जरासीम होंगे, वो छींकने या खांसने की वजह से हवा में शामिल हो जाएंगे। तो अगर इस तरह की जो हवा जिसमें के माइक्रो ऑर्गेनिजम्स या जरासीम शामिल हैं, तो इस तरह की हवा में कोई नॉर्मल जो एक इंसान है जिसको अभी कोई बीमारी नहीं है, तो वो सांस लेगा, तो ये जो जरासीम छोटे छोटे जो नुक्ते से दिखाए हुए हैं, ये क्या हैं? माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं या जर्म्स हैं। तो ये इस तरह से एक मरीज से हवा के जरिए मुंतकिल हो जाएंगे या चले जाएंगे एक और ह्यूमन बॉडी के अंदर। क्योंकि ये जो हवा है इसमें क्या चीज है? जर्म्स हैं या जरासीम हैं। क्योंकि एक पेशेंट ने या एक मरीज ने यहाँ पे छींका था या खांसा था, इसलिए इस हवा के अंदर ये जर्म्स या माइक्रो ऑर्गेनिजम्स मौजूद होते हैं। तो इस तरह से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ह्यूमन बॉडी के अंदर एयर के जरिए दाखिल होते हैं। एयर के अलावा पानी एक और जरिया होता है जिसके जरिए से, यानी जिसके थ्रू जरासीम ह्यूमन बॉडी में एंटर होते हैं। तो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स वाटर या पानी के थ्रू भी एंटर होते हैं। कैसे एंटर होते हैं? मिसाल के तौर पे यहाँ पे इस तस्वीर में दिखाया हुआ है कि यहाँ पे पानी है और कुछ लोग जो हैं इस पानी को पीने के लिए भर रहे हैं। तो अगर इस तरह का जो ड्रिंकिंग वाटर होता है, पीने वाला पानी होता है, उसको इस्तेमाल किया जाए, तो इस तरह के पानी में क्या होंगे? जर्म्स होंगे, यानी जरासीम होंगे, जो कि मुख्तलिफ बीमारियों की वजह बनेंगे। और अगर इस तरह के पानी को इस्तेमाल किया जाए उबाले बगैर, उबालना जिसको बॉइलिंग भी कहा जाता है, तो अगर इस तरह के पानी को बॉयल किए बगैर इस्तेमाल किया जाए
تو وہ لوگ جو اس طرح کے پانی کو ابالے بغیر استعمال کریں گے تو مختلف بیماریوں کے جو جراثیم ہوں گے، جرمز جنہیں مائکرو آرگنزمز بھی کہا جاتا ہے، جو ڈیزیز کازنگ ہوتے ہیں یا بیماریوں والے جو مائکرو آرگنزمز ہوتے ہیں ان کو جرمز کہا جاتا ہے یا جراثیم. تو یہ جو جراثیم ہوں گے مختلف بیماریوں کے، یہ انسانی جسم میں، ہیومن باڈی میں انٹر ہو جائیں گے. کس کے تھرو، کس کے ذریعے؟ واٹر یا پانی کے ذریعے. تو ایئر اور واٹر کے علاوہ فوڈ کے ذریعے بھی مائکرو آرگنزمز ہیومن کی باڈی کے اندر یا انسانی جسم میں داخل ہوتے ہیں. تو کس طرح کا فوڈ ہو جس کو کھانے سے مائکرو آرگنزمز ہماری باڈی میں انٹر ہوں گے؟ ایسا فوڈ یا ایسی خوراک جس کو ہم صحیح طریقے سے پکائے بغیر اگر کھائیں گے، یا اگر کوئی کچے فروٹ، جیسے کہ یہاں پہ فروٹ دکھائے ہوئے ہیں، ان کو اگر ہم صحیح طریقے سے نہیں دھوئیں گے تو اس کے اوپر مختلف طرح کے، جیسے یہاں پہ چھوٹے چھوٹے جراثیم دکھائے ہوئے ہیں، تو اس شیشے کی مدد سے یہاں پہ جراثیم ہمیں نظر آ رہے ہیں. تو یہ جو جراثیم ہیں یا یہ جو جرمز ہیں، تو یہ اس کے اوپر مختلف جو فوڈ ہوتا ہے یا خوراک ہے اس کی سطح کے اوپر اس طرح سے جمع ہوتے ہیں. تو اگر فوڈ کنٹیمینیٹڈ فوڈ ہوگا، کنٹیمینیٹڈ کا مطلب ہوتا ہے آلودہ، یعنی یہاں پہ ہم خوراک کی بات کر رہے ہیں تو خوراک آلودہ کیسے ہوگی؟ اگر اس کے اندر اس طرح کی زہریلی یا خراب چیزیں ہوں گی جو کہ ہماری صحت کے لیے نقصان دہ ہیں، تو اگر اس طرح کے فوڈ کو ہم صاف کر کے یا دھو کے نہیں کھائیں گے تو یہ جو جرمز ہوں گے جو کہ اس فوڈ میں موجود ہوں گے، اس خوراک میں موجود ہوں گے، وہ ہمارے جسم میں داخل ہو جائیں گے. اور ایک اور طریقہ جس کے ذریعے سے مائکرو آرگنزمز ہیومن باڈی میں داخل ہوتے ہیں، وہ طریقہ کون سا طریقہ ہوتا ہے؟ وہ ہے تھرو کٹس آن سکن. یعنی اگر ہماری جلد پہ کوئی کٹ لگ جائے، جیسے یہاں اس تصویر میں ایک ہیومن کا، ایک انسان کا پاؤں دکھایا ہوا ہے اور یہاں پہ کیا ہے؟ کٹ ہے. کٹ کہتے ہیں زخم کو اور سکن کہتے ہیں جلد کو. تو اگر ہمارے جلد کے اوپر کوئی زخم ہو جائے یا کٹ لگ جائے اور اس کو اگر ہم صحیح طریقے سے پٹی وغیرہ نہ کریں اور یہ سکن اس طرح، یہ جو کٹ والی جگہ ہے یہ کھلی رہے، تو اس کٹ یا زخم کے ذریعے کافی زیادہ جو بیکٹیریا ہوں گے. بیکٹیریا کیا ہیں؟ جرمز ہیں یا مائکرو آرگنزمز ہیں، یا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جرمز یا مائکرو آرگنزمز کی ایک قسم ہے. تو یہ جو بیکٹیریا ہوں گے یہاں سے باہر جو ہوا میں موجود ہوں گے تو وہ اس زخم کے ذریعے انسانی جسم میں انٹر ہو جائیں گے یا داخل ہو جائیں گے. تو اگر کٹ یا زخم زیادہ عرصے تک کھلا رہے، اس کو صحیح طریقے سے پٹی نہ کی جائے، تو کیا ہوگا؟ جرمز ہمارے جسم میں داخل ہو جائیں گے. ایک اور طریقہ ہوتا ہے جس کی وجہ سے جو مائکرو آرگنزمز ہوتے ہیں وہ ہیومن باڈی میں داخل ہوتے ہیں. تو وہ طریقہ یا وہ ذریعہ کون سا ہوتا ہے؟ وہ ہوتا ہے اینیملز، یعنی جو دوسرے جانور ہوتے ہیں ان کے ذریعے سے بھی مائکرو آرگنزمز یا بیماریاں پیدا کرنے والے جراثیم انسان کے جسم میں داخل ہو سکتے ہیں. جیسے کہ اس تصویر میں ایک ڈاگ یا کتا کیا کر رہا ہے؟ ایک انسان کے اوپر حملہ کر رہا ہے، اسے کاٹ رہا ہے اس جگہ سے. اس کو ایک اور رنگ سے ظاہر کرتے ہیں، یہاں پہ کاٹ رہا ہے. تو اب جو اس اینیمل کے کاٹنے سے جرمز انٹر ہوں گے، جیسے کہ یہاں پہ ہم نے اس تصویر کی مدد سے دیکھا کہ ایک پاگل کتا یا میڈ ڈاگ تھا، اس نے اٹیک کیا ایک انسان پہ. تو اس طرح سے کیا ہوگا کہ جراثیم جو ہیں، جو جرمز ہیں، وہ انٹر کر جائیں گے ہیومن باڈی میں. اور یہاں پہ ہم ایک اور تصویر کی مدد سے اگر دیکھیں تو یہاں پہ ہمیں ایک ڈاگ بائٹ یا کتے کے جو کاٹنے کا نشان ہے وہ بازو پہ نظر آ رہا ہے. تو اب یہاں پہ بھی کیونکہ زخم بن گیا ہے تو اس زخم کے ذریعے سے جو جرمز ہیں، جو جراثیم ہیں، وہ انسانی جسم میں داخل ہو جائیں گے. تو جیسے اینیملز یا جانور کے ذریعے سے بھی مائکرو آرگنزمز ہیومن باڈی میں داخل ہو سکتے ہیں، اسی طریقے سے ایک انسان سے دوسرے انسان میں بھی جراثیم منتقل ہو سکتے ہیں. اور کیسے ہو سکتے ہیں؟ ٹچ کے ذریعے، یعنی چھونے سے.
تو اس تصویر میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمیں دو انسانی ہاتھ نظر آ رہے ہیں. ایک وہ ہاتھ ہے جس کے اوپر اس طرح کے چھوٹے چھوٹے کیا چیز موجود ہیں، مائکرو آرگنزمز موجود ہیں یا ڈیزیز کازنگ مائکرو آرگنزمز جنہیں جرمز کہا جاتا ہے وہ موجود ہے. تو اگر اس طرح کا انسان جس کے ہاتھ صاف نہ ہوں تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے ہاتھ پہ زیادہ سارے جراثیم ہیں. تو اگر ایک ایسا انسان جس کے ہاتھ صاف ہیں، جس پہ کوئی جراثیم نہیں ہے، تو وہ کسی دوسرے انسان کے ہاتھ کو ایسے چھوئے گا تو کیا ہوگا کہ یہ جراثیم دوسرے انسان میں بھی منتقل ہو جائیں گے یا چلے جائیں گے، یہاں سے ٹرانسفر ہو جائیں گے. تو ڈائریکٹ ٹچ کرنے سے بھی جراثیم یا مائکرو آرگنزمز ہیومن باڈی میں داخل ہوتے ہیں. تو آج ہم نے پڑھا انٹرنس آف مائکرو آرگنزمز ان ہیومن باڈی کے بارے میں.